السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال عز من قائل يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يمرون عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته متفق عليه حاضرين مجلس بزرگوں نوجوانوں دینی بھائیوں پیارے بچوں ملت اسلامیہ کی پردہ نشین خواتین اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں اس روئے زمین پر پیدا فرمایا اور پیدا فرماتے ہی اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں بے شمار انعامات اور احسانات سے نوازا ہے کہ اگر ان انعامات اور احسانات کو ایک انسان گننا چاہے انہیں شمار کرنا چاہے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو ان کو شمار کرنا چاہو تو تمہارے بس میں نہیں ہے کہ تم ان نعمتوں کو گن نہیں سکتے ہو شمار کر نہیں سکتے ہو یعنی یہ نعمتیں ان گنت اور لا تعداد ہیں انہی نعمتوں میں سے ایک نعمت اللہ تعالیٰ نے ہمیں اولاد کی بھی دی ہے کہ ہمیں صاحب اولاد بنایا ہے جس دور سے ہم گزر رہے ہیں یہ دور فتنوں سے بھرا ہوا ہے حتیٰ کہ اعداء اسلام دشمنان اسلام ان فتنوں کو آج ہمارے گھروں میں داخل کر چکے ہیں موضوع مستحر ہے ہی آپ لوگوں نے واٹس ایپ پہ دیکھا ہی ہوگا کہ جس موضوع پر ہمیں کچھ باتیں آپ لوگوں کے سامنے پیش کرنی ہیں موضوع بڑا حساس ہے اور اس موضوع پر جگہ جگہ تقریریں ہونی چاہیے اور لوگوں کو اس سے آگاہ کرنا چاہیے موضوع ہے سوشل میڈیا اور ہمارے بچے ظاہر سی بات ہے یہ بچے بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے نعمت ہیں اور یہ سوشل میڈیا بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے نعمت ہی ہے اب یہ ہے اس نعمت کا صحیح استعمال کیا گیا بچوں کی صحیح تربیت کی گئی تو یہ بچے ہمارے لیے آپ کے لیے اس دنیا کے اندر اطمینان قلب اور یہ ہے کہ سکون و راحت کا سبب ہے دنیا کے اندر اور کل جب موت ہو جائے گی انسان کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جسے امام ابن ماجہ نے سنن ابن ماجہ کتاب الادب کے اندر ذکر کیا ہے کہ ان الرجل
لترفع درجته في الجنة فيقول أن لي هذا فيقال باستغفار ولدك لك. ایک انسان کے درجات جنت میں بلند ہوں گے, اس کے گریڈ روزانہ درجت میں بلند کیے جائیں گے, جنت میں بلند کیے جائیں گے. وہ انسان پوچھے گا ان علی ہذا, یہ ہمارے درجات یہ جنت میں آئے دن بلند ہو رہے ہیں, یہ گریڈ ہمارا اونچا ہو رہا ہے, ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ یعنی وہ انسان ایسا ہوگا کہ جتنا عمل دنیا میں کیا ہوگا عمل صالح, اس سے کہیں زیادہ اسے جنت کے اندر یہ اعزاز مل رہا ہوگا کہ آئے دن اس کے درجات جنت میں بلند ہو رہے ہیں. تو حیران ہو کر کے یہ پوچھے گا ایسا کیوں ہے, کیوں ایسا ہو رہا ہے, کیا وجہ ہے؟ تو جواب دیا جائے گا بے استغفار ولدک الگ, تیرا بندہ تیرا بچہ تیرے مرنے کے بعد دنیا کے اندر تیرے لیے بخشش کی دعائیں کیا کرتا تھا. تو یہ بچے نعمت ہیں, بچوں کی صحیح تربیت کی گئی تو صحیح تربیت کرنے کی بنیاد پر جہاں دنیا کے اندر آپ کا نام روشن کریں گے, جہاں دنیا کے اندر آپ کے لیے اطمینان قلب دل و جان کے سکون ہوں گے, اور یہ ہے کہ آپ کے ساتھ حسن سلوک اور اچھا برتاؤ کریں گے, وہیں پر کل مرنے کے بعد یہ بچے جب آپ جنت میں آپ کا داخلہ ہوگا تو جنت میں دب رفع درجات کی بلندی کا سبب ہوں گے. یہ بچے جو نعمت ہیں ان کی صحیح تربیت آپ کر لے گئے تو یہ بچے کل مرنے کے بعد آپ کے لیے ہمارے لیے صدقے جاریہ ہوں گے. دلیل راوی حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, صحیح مسلم کی حدیث جسے امام مسلم رحمہ اللہ نے کتاب الوصیہ باب ما یلحق الانسان من الثواب بعد موتی, اس باب میں امام مسلم رحمہ اللہ نے اس حدیث کو ذکر کیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا مات الانسان انقطع عنہ عمله الا من ثلاث ومنها ولد صالح يدعو له, کہ انسان جب مر جاتا ہے اس کی روح قبض کر لی جاتی ہے, اس کے عمل کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے, اکاؤنٹ کلوز ہو جاتا ہے, لیکن تین ایسی چیزیں ہیں اس کا ثواب مرنے کے بعد ہی ملتا رہتا ہے. ان تینوں میں سے ایک چیز کیا ہے؟ ولد صالح يدعو له, کہ نیک بچہ اپنے ماں باپ کے مرنے کے بعد ان کے لیے دعائیں مغفرت کرتا ہے. تو یہ بچے نعمت ہیں, ان بچوں کی صحیح تربیت کی گئی تو اس کا فائدہ اس کا بینیفٹ دنیا میں بھی مل رہا ہے, اور اس کا بینیفٹ اور فائدہ ہمیں اور آپ کو آخرت میں بھی ملے گا. اور اگر یہ بچے نعمت ہیں لیکن ان بچوں کی صحیح تربیت نہیں کی گئی, جیسا کہ آج کے جس ماحول سے ہم گزر رہے ہیں, ہماری سوسائٹی ہمارے سماج اور ہمارے معاشرے کا جو حال ہے کہ اکثر و بیشتر گھرانوں کا حال یہ ہے کہ ایک باپ باپ ہونے کے ناحیے سے یہ سمجھتا ہے کہ اگر بچے کے لیے رہنے کے لیے عمدہ سے عمدہ گھر کا انتظام کر دیا, کھانے کے لیے انواع اقسام کی چیزیں مہیا کر دیا, اور اس کو اچھے سے اچھے اسکول میں اس کا ایڈمیشن کروا دیا, چلنے کے لیے گاڑیاں مہیا کرا دی, تو سمجھتا ہے کہ بس تربیت کا حق ادا ہو گیا. میرے دینی بھائیو, اگر آپ کی یہ فکر آپ کی یہ سوچ ہے تو یہ غلط ہے. تربیت کا حق کچھ حد تک ادا ہوا لیکن تربیت کا حق مکمل طور پہ ادا نہیں ہوا. تربیت یہ ہے کہ اس کو آپ اسلامی آداب و احکام سے روشناس کرائیں, تربیت یہ ہے کہ اسے غلط ماحول سے دور رکھیں, تربیت یہ ہے کہ اس کو برے ساتھیوں سے دور رکھیں, اور تربیت یہ ہے کہ موجودہ وقت میں سوشل میڈیا یہ نیٹ جو ہے اس کے فتنوں سے اپنے بچوں کو آپ دور رکھیں. یہ وقت کا سب سے بڑا فتنہ ہے, اور ایک باپ کی ایک گارجین کی ایک سرپرست کی ذمہ داری ہے کہ اپنے بچوں پر بچیوں پر کڑی نظر رکھیں, ورنہ یہ بچے دنیا کے اندر آپ کے لیے زحمت ہو سکتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ان کی تربیت پر توجہ نہیں دی گئی. یہ بچے آپ کے اطمینان سکون کا سبب, اطمینان قلب کا سبب نہیں بن سکتے ہیں, آپ کے لیے بے قراری بے استراری کا سبب بن سکتے ہیں. آپ بستر مرگ پر ہوں گے
لیکن ان بچوں کی نازیبہ حرکتوں سے آپ کے پاس پڑوس کے لوگ، ملنے جلنے والے لوگ، دیگر لوگ یہ آپ کو فون کر کے اور آپ کے بچے کا کمپلین کریں گے، آپ کے بچے نے ایسا کیا ایسا کیا۔ یہ کیوں؟ اس لیے کہ تربیت ان کی صحیح نہیں ہو رہی ہے۔ تو دنیا کے اندر بے اطمینانی، بے قراری کا سبب ہوں گے، اور دنیا ہی کے اندر آپ کے ساتھ بدسلوکی بھی کریں گے، آپ کے ساتھ ناروا سلوک بھی کریں گے، اور جب کل موت ہو جائے گی تو مرنے کے بعد صحیح مسلم کی حدیث، راوی حدیث ماقل بن مسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ما من عبد یسترعیہ اللہ رعیہ یموت یوم یموت وہو غاش لرعیتہ الا حرم اللہ علیہ الجنہ۔ ایک انسان جسے اللہ تعالیٰ نے اس کے ماتحتی میں چند لوگوں کو رکھا ہو، چند لوگوں کا اسے نگہبان بنایا ہو، اس کی موت اس حال میں ہو رہی ہے کہ اس کی ماتحتی میں جو لوگ تھے ان کے ساتھ اس نے خیانت کی ہے، موت اس حال میں ہو رہی ہے کہ اس کی ماتحتی میں جو لوگ تھے ان کے حقوق میں اس نے خیانت کی ہے، تو اللہ تعالیٰ ایسے انسان پر جنت کو حرام ٹھہرا دیتا ہے، جنت کو حرام ٹھہرا دیتا ہے۔ اب وہ نگہبان ایک ملک کا بھی ہو سکتا ہے، ملک کا پرائم منسٹر، پی ایم، بادشاہ وقت، حاکم وقت ہو سکتا ہے، ایک صوبے اور اسٹیٹ کا بھی ہو سکتا ہے، ایک سٹی اور ایک گاؤں کا بھی ہو سکتا ہے، ایک محلے کا ذمہ دار ہو سکتا ہے، اور ایک گارجین، ایک سرپرست، ایک باپ گھر کا بھی ذمہ دار ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا ہے؟ بھائی آپ اپنے گھر کے آپ پی ایم ہیں، ہر شوہر اپنے گھر کا پردھان منتری ہے، وزیر اعظم ہے۔ تو یہ ہے کہ آپ کی ماتحتی میں جو یہ بچے ہیں، ننھے مننے بچے ہیں، جو دنیا کی زیب و زینت ہیں، اگر ان بچوں کی تربیت میں آپ نے توجہ نہیں دی اور جیسے کا ویسا آپ نے چھوڑ دیا اور بے راہ روی ان کے اندر آئی، اخلاقی بگاڑ آیا، اور یہ سوشل میڈیا کا جو دور چل رہا ہے، آپ دیکھیے کہ آپ کمپلیکس سے اپنے روم سے باہر نکلیے، اور خاص طور سے یہ بیماری یہ مسلم معاشرے میں زیادہ ہے، مسلم سماج میں زیادہ ہے، غیروں کی کالونی میں جائیے وہاں یہ بے راہ روی ان کے بچوں میں اتنی نہیں ہے جتنی مسلم بچوں میں ہے۔ کہ آپ اپنے روم سے اتریے، آپ اپنے کمپلیکس میں دیکھیں گے بائک پہ آٹو رکشے کے اندر بیٹھے چار بچے ہیں، چھ بچے ہیں بیٹھے، نکڑوں پر دیکھیے ان کا یہی کام، یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ سوشل میڈیا سے مراد یہ فیس بک، واٹس ایپ، ٹویٹر اور گوگل، یوٹیوب، یہ مراد ہی سوشل میڈیا سے ہے۔ اس کا استعمال کہاں ہو رہا ہے اور ہمارے بچوں کی انرجی اور صلاحیت کہاں صرف ہو رہی ہے؟ اگر یہی معاملہ رہا اور اسی روش پر چلتے رہے تو یہ حدیث ہر انسان کے آنکھوں کے سامنے ہونی چاہیے کہ کل جب موت ہوگی تو مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ ایسے ذمہ دار پر، ایسے نگہبان پر جو گھر کا ذمہ دار ہو، گھر کا سرپرست ہو، گارجین کی حیثیت سے، والد کی حیثیت سے اس کی ماتحتی میں یہ ننھے مننے بچے ہیں اور ان کے مستقبل کے بارے میں فکر مند نہیں رہا اور ان کو ایسے ہی چھوڑ دیا اور یہ ان سوشل میڈیا اس کا صحیح استعمال کیا جائے تو یہ نعمت بھی ہے اور اس کا غلط استعمال کیا جائے تو یہ زحمت بھی ہے۔ اگر ان کے اخلاق بگڑ رہے ہیں اور وہ طرح طرح کی بے راہ روی کا شکار ہو رہا ہے، اسی حال میں اگر اس باپ کی موت ہو گئی تو میں نہیں کہتا، آپ نہیں کہتے، یہ سید الانبیاء والمرسلین، نبیوں کے سردار، آمنہ کے لال محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم شریعت کے سلسلے میں کوئی بات منمانی نہیں کہا کرتے تھے۔ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خواہشات نفس کی بنیاد پر من مانی کوئی بات نہیں بولا کرتے تھے، بلکہ جو بھی بات کہتے تھے
وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہی ہوا کرتی تھی، جبریل امین وہی لے کر کے نازل ہوتے تھے اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے زبان کو کھولتے تھے، تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث سنائی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ آپ گارجین کی حیثیت سے ہیں، باپ کی حیثیت سے ہیں، سرپرست کی حیثیت سے ہیں، آپ کے سامنے ہمیشہ یہ حدیث موجود رہے۔ بچوں کی تربیت کے بارے میں آپ فکر مند ہوں اور بچوں کی تربیت کے بارے میں فکر مندی کے حوالے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے سمپل، ہمارے لیے نمونہ ہیں۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، سورہ احزاب کی آیت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہارے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہترین آئیڈیل سیمپل اور نمونہ ہر چیز میں۔ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کے حوالے سے میں دو ایک واقعہ آپ کے گوشے گزار کروں گا۔ صحیحین کی وہ حدیث جس کے راوی عمر بن نبی سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، کنت غلاماً فی ہجر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وکانت یدی تتیش فی الصحف فقال یا غلام سم اللہ وکل بیمینک وکل بما یلیک۔ کہتے ہیں کہ میں غلام تھا، ننھا منہا بچہ تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں تھا۔ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب انتقال، ان کے شوہر کا انتقال ہو گیا، عدت گزرنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ام سلمہ سے شادی کی۔ جب وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر آتی ہیں، آپ کی زوجیت میں آتی ہیں، ان کے پہلے شوہر ابو سلمہ سے ان کا ایک بیٹا بھی تھا جس کا نام کیا تھا؟ عمر بن ابی سلمہ۔ عمر بن ابی سلمہ کہتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول کے گود میں تھا، یعنی آپ کی نگرانی میں تھا، آپ کے زیر تربیت میں تھا، اور ہمارا ہاتھ پلیٹ کے اندر چل رہا تھا۔ بچے کیسے کھاتے ہیں؟ بچوں کے سامنے دسترخوان پہ چاہے وہ سی ایم آ جائے، پی ایم آ جائے، بادشاہ وقت آ جائے، حاکم وقت آ جائے، یا ایک عام آدمی، ان کی نگاہ میں سب برابر ہے۔ کوئی تمیز ہے اس کے ہاں؟ کوئی تمیز ہوتی ہے؟ وہ انسان جو سن تمیز کو پہنچ جاتا ہے وہ تمیز کرتا ہے کہ بھئی ہمارے سامنے بیٹھا کون ہے۔ لیکن بچے، ننھے منھے بچے ہیں، عقل سادہ ہوتا ہے، سب ان کے سامنے برابر ہیں، تو ان کو کیا معلوم کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، سید الانبیاء ہیں، نبیوں کے سردار ہیں۔ کہتے ہیں میرا ہاتھ پلیٹ میں چل رہا تھا، جدھر سے چاہا ادھر سے اٹھا کے کھا رہے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت دیکھیے، ننھے منھے بچے کی تربیت کے بارے میں کتنے فکر مند ہیں۔ کہتے ہیں یا غلام، اے بچے، بسم اللہ کہو۔ معلوم یہ ہوا کہ کھانے سے پہلے انہوں نے بسم اللہ کہا تھا یا نہیں؟ نہیں کہا تھا۔ اور کہا کل بھی یمینک، داہنے ہاتھ سے کھاؤ۔ معلوم یہ ہوا کہ وہ بائیں ہاتھ سے کھا لیتے۔ تیسرا سبق سکھلایا، وہ کل مما یلیک، تمہارے سامنے جو کھانا وہاں سے کھاؤ، پورے پلیٹ میں ہاتھ مت چلاؤ۔ یہ تربیت کس کی ہے؟ نبیوں کے سردار آمینہ کے لال محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی، ننھے منھے بچوں۔ دوسرا واقعہ صحیح بخاری ہی کا، راوی حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ کے نواسے حسن بن علی تھے، جا رہے تھے، صدقے کا خجور تھا، اس خجور، صدقے کا خجور جو ڈھیر لگا ہوا تھا، وہاں سے ایک خجور اٹھاتے ہیں اور اپنے منہ میں ڈال لیتے ہیں۔ کون؟ نواسے رسول حسن رضی اللہ تعالیٰ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیتے ہیں کہ قخ، ام علم ان صدقۃ لا تحل لآل محمد، نکال دو اس کو، منہ سے نکال کے باہر پھینک دو، تمہیں یہ نہیں معلوم کہ محمد کے گھر والوں کے لیے یہ صدقے کا خجور کھانا یہ حلال نہیں ہے، حرام۔ یہ تربیت کس کی تھی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ جبکہ یہ بچے ہیں، یہ مرفوع القلم ہیں، نابالغ بچے اگر کوئی گناہ کر بھی بیٹھے تو گناہ گناہ نہیں لکھا جاتا ہے، اس پر ان کی گرفت نہیں ہوتی ہے۔ چاہتے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ سکتے تھے نا، ابھی بچہ ہے۔ جیسا کہ آج اگر کسی انسان کو توفیق ہوئی اس جیسی علمی مجلسوں میں بیٹھنے کا،
اور اس سے پہلے تربیت کے بارے میں فکر مند نہیں تھا. گھر پہنچا, دسترخوان پہ بچہ بیٹھا, اس کو ادب سکھلانا شروع کیا. اندر سے وہ محترمہ جو بہت سارا جہیز لے کر کے آئی ہے, دین کچھ نہیں ہے لیکن بڑے باپ کی بیٹی تھی, جہیز تو زیادہ لے کر کے آئی ہے. ارے پتہ ہے جب اتنے بڑے تھے تو آسمان سے تارے توڑ لاتے تھے, ننگے گھومتے تھے, اب اس کو بڑا فتویٰ تمہیں آ رہا ہے, بڑے مولوی بن گئے ہو کہ ایسا کرو ایسا کرو. ارے بچہ ہے, سدھر جائے گا نا بابا. تو یہ چیز کیا ہے, یہ تربیت کے خلاف. اور یہی چیزیں ہوتی ہیں, یہ دیکھیے تربیت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیسے کر رہے ہیں. کھانے کے آداب سکھلائے اور آداب سکھلانے کے ساتھ حرام چیز سے بھی اجتناب کرنے کا حکم دے رہے ہیں. اور یہ جذبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بچوں کے تعلق سے تھا, تربیت کے تعلق سے تھا. وہیں پر وہ خواتین بھی, چونکہ خواتین بھی درس میں موجود ہیں اس لیے ان کے لیے بھی کچھ چیزیں ہونی چاہیے. ابن سعد رحمہ اللہ اپنی کتاب طبقات الکبریٰ کے اندر تحریر فرماتے ہیں کہ ام سلیم تلقن ولدہ الشہادتین وہو ابن سنتین. ام سلیم رضی اللہ عنہا, یہ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والد محترمہ ہیں, یہ اپنے بچے انس کو 2 سال کی عمر ہے, 2 سال کی عمر میں بچے دودھ پیا کرتے ہیں نا, لیکن آج کتنی مائیں ایسے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے کہ اپنی خوبصورتی کو بچانے کے لیے دودھ ہونے کے باوجود بھی بچوں کو دودھ نہیں پلاتی ہیں, ڈبا پکڑا دیتی ہیں, اللہ تعالیٰ ہدایت دے. تو بہرحال یہ ام سلیم اپنے اس 2 سال کے بچے کو کلمہ شہادتین کی تلقین کر رہی ہیں, اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. ماؤں ہی کا رول ہے کہ ان ماؤں نے قوم کو امام بخاری دیا, ان ماؤں ہی نے, ان ماؤں کی گود ہی سے ماؤں کی تربیت کا صلہ تھا, ان ماؤں نے قوم ملت کو امام احمد ابن حنبل دیا. امام احمد حنبل رحمہ اللہ 10 سال کی عمر ہے, کہتے ہیں میں 10 سال کا تھا, بغداد میں تھا, میری والد محترمہ یہ تہجد کی نماز کے لیے اٹھتی تھیں اور یہ ہے کہ پانی گرم کرتی تھیں, اپنا بھی وضو کرتی تھیں, میں بھی وضو کرتا تھا, تہجد پڑھتی پڑھاتی تھیں اور فجر کی نماز کا وقت ہوتا تھا تو میری انگلیاں پکڑ کر کے مسجد میں پہنچا دیتی تھیں اور مسجد کے ایک باہر سائڈ میں کھڑی رہتی تھیں, جب نماز ختم ہوتی تھی مجھے لے کر کے گھر چلی آیا کرتی تھی. یہ ماؤں کی تربیت تھی کہ خود پڑھتی تھیں, بچے کو پڑھاتی تھیں, فرائض ہی نوافل کی پابندی, نوافل کے ساتھ فرائض. تو انہی ماؤں نے قوم کو امام احمد بن حنبل دیا. امام شافعی رحمہ اللہ, ان کے والد محترم بھی بچپن میں گزر جاتے ہیں, پرورش کس نے کی, ماں نے کی. ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی پرورش کس نے کی, ماں نے کی. ان ماؤں نے اس قوم کو, ان سپوتوں کو دیا ہے کہ جو قوم کے محدث تھے, مفسر تھے, مورخ تھے. اور آج کی ماؤں کا حال کیا ہے, الا من رحم اللہ. آج بھی کتنی ایسی بہنیں ہیں جو باپ سے کہیں زیادہ اپنے بچوں کی تربیت کے بارے میں فکر مند ہیں, لیکن ایسی ماؤں کا وجود نہ ہونے کے برابر ہے. ورنہ آج یہ ہماری بہنیں بھی ہیں, اور کتنے لوگ یہ شکایتیں بھی لے کر کے آتے ہیں کہ مولانا اس نیٹ نے تو تباہی میں ڈال لیا, سوشل میڈیا یہ رحمت نہیں زحمت ہو گیا. آج ہماری محترمہ جب گھر پہنچتا ہوں تو کھانا بھی موجود نہیں ہے, اس لیے کہ پورا وقت کہاں گزر رہا ہے, واٹس ایپ فیس بک پہ یہ بھی لگی ہوئی ہے. اور جب لگی ہوں گی ظاہر سی بات ہے کہ بچہ کیا اثر لے گا, اور لگی ہونے کے ساتھ ظاہر سی بات ہے اگر اس کا مس یوز کیا گیا تو کبھی وہ گھرانے تھے جن گھرانوں سے تلاوت قرآن کی آوازیں آیا کرتی تھیں, جس میں نماز کا اہتمام ہوتا تھا. آج کتنے مسلم گھرانے ہیں کہ جن گھرانوں سے یہ چیزیں بہت دور ہو جا چکی ہیں, بہت دور جا چکی ہیں. اور اس طریقے سے سوشل میڈیا جو ایک نعمت ہے, اس کا استعمال, اس کے جائز بھی استعمال ہے اور ناجائز بھی استعمال ہے. سوشل میڈیا کا اگر صحیح استعمال کیا جائے تو صحیح استعمال یہ ہے کہ سوشل میڈیا کے ذریعے سے ہم اور آپ یہاں اس چھوٹی سی جگہ میں بیٹھے ہوئے ہیں,
لیکن آج یہ اسپیچ آج ایک عالم دین کی تقریر اس کی تحریر یہ پوری دنیا میں منٹوں میں پہنچ رہی ہے دین کی دعوت اور دین کی نشر و اشاعت کا ایک اہم ذریعہ ہے کہ اس سوشل میڈیا کے ذریعے سے دین کو پوری دنیا میں منٹوں میں پہنچایا جا سکتا ہے آپ کی بات پہنچ سکتی ہے یہاں 20 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں لیکن کروڑوں کی تعداد میں لوگ اس پروگرام سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں اس کا صحیح استعمال یہ ہے کہ صحیح استعمال کے ذریعے سے بہت سی ایسی خبریں جو آپ کو دنیا میں کیا ہو رہا ہے نیوز چینل کے ذریعے سے اتنی جلدی نہیں آ پاتی ہیں جتنی جلدی یہ اس سوشل میڈیا کے ذریعے سے آپ اور ہم تک آسانی سے پہنچ سکتی ہیں سوشل میڈیا کے ذریعے سے انسان بڑی سہولت کے ساتھ ایک دوسرے سے رابطہ کر سکتا ہے اور بہت سی مفید چیزوں کو پہنچا سکتا ہے کبھی ایسا ہوتا ہے مثال کے طور پر آپ لیجئے جنازے کی نماز میت ہو گئی اب آج کے 10-20 سال پہلے کہ ایک آدمی کو بھیجا جا رہا ہے جنازہ کرلا میں ہوا ہے کلیان جا رہا ہے فلاں جگہ جا رہا ہے فلاں جگہ وہ آدمی خود جا رہا ہے اور اس کے آنے کا انتظار کیا جا رہا ہے جنازہ میت کی روح صبح کو نکلی ہے اور شام کو 8 بجے جنازے کی نماز پڑھی جا رہی ہے کیوں انتظار کیا جا رہا ہے اس لیے کہ وسائل نہیں تھے لیکن آج یہ ہے کہ واٹس ایپ گروپ میں ڈالیے اور جہاں 100 لوگ کسی وقت جنازے میں حاضر ہوتے تھے آج وہ گھنٹوں میں ہزاروں لوگ اس جنازے میں حاضر ہو رہے ہیں اور ہیں کہ نہیں ہو رہے ہیں اس طریقے سے سوشل میڈیا کے یہ فائدے ہیں سوشل میڈیا کے ذریعے سے ایجابی فائدہ یہ ہے کہ ایک عالم دین کو کوئی مسئلہ کسی حدیث کی سرچ تحقیق کرنی ہے اس کے لیے ہزاراں ہزار روپے کی ایک بڑی لائبریری کی ضرورت ہوتی تھی اور وہ ہر کسی کے بس میں نہیں آج یہ ہے کہ ایک عالم دین ایک محقق کسی مسئلے کی تحقیق کر رہا ہے ایک کلک میں حدیث کا پورا حکم حدیث کا حکم صحیح ہے موضوع ہے کیسی ہے وہ پورا حکم اس کے سامنے آ رہا ہے جس کام کے لیے جس ایک حدیث کی تلاش کے لیے اس کو ہفتوں لگ جاتے تھے مہینوں لگ سکتے تھے آج وہ منٹوں کے اندر وہ حدیث اس محقق اور اس ریسرچر کو اور اس عالم دین کو آسانی سے مل رہی ہے تو یہ سوشل میڈیا کے ذریعے سے اس کا صحیح استعمال کیا جائے تو اس کے یہ فائدے ہیں اور اس طریقے سے بہت سی دینی کام اس کے ذریعے سے کیے جاتے ہیں لیکن اسی سوشل میڈیا کا جب غلط استعمال ہوتا ہے تو ظاہر سی بات ہے حدث ولا حرج حدث ولا حرج بیان کرتے جائیے فائدے کم ہیں اور فائدے کے مقابل میں نقصانات کی ایک لمبی فہرست ہے جس کو مختصر وقت میں گنانا ناممکن ہے اور ان میں سے اہم چیزوں کو کہ جن کا استعمال غلط ہے اور آج کے وقت میں پوری قوم اس میں لگی ہوئی ہے اس کا میں ایک سرسری طور سے ذکر کروں گا تو میرے دینی بھائیوں ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ سوشل میڈیا کا غلط استعمال مس یوز خاص طور سے اپنے بچوں کے بارے میں آپ ضرور فکر مند ہیں اور اس سلسلے میں امام ذہبی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب سیر و علام النبلہ کے اندر ایک واقعہ ذکر کیا ہے عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کا عبدالعزیز رحمہ اللہ یہ مصر کے گورنر تھے اپنے بیٹے عمر بن عبدالعزیز عمر جن کو عمر ثانی کہا جاتا ہے عدل و انصاف کے پیکر تھے کہ ان کو عمر ثانی کہا جانے لگا اور ان کی سیرت آپ کو پڑھنا چاہیے ان کے باپ عبدالعزیز رحمہ اللہ عمر کو مدینہ بھیجتے ہیں مدینہ میں اس وقت صالح بن کیسان رحمہ اللہ یہ کبار تابعین میں سے ہیں ان کی شاگردی کے لیے بھیجتے ہیں اور کہتے ہیں آپ کی ذمہ داری ہے کہ میرے بچے عمر کی آپ صحیح تربیت کیجئے اور آپ کے پاس میں چھوڑ رہا ہوں اس لیے کہ آپ ان کے مربی رہیں گے اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے جس علم سے نوازا ہے آپ میرے بچے کو اس علم سے سیراب کیجئے ایک دن صالح بن کیسان رحمہ اللہ دیکھتے ہیں کہ عمر بن عبدالعزیز نماز کے لیے آتے ہیں لیکن نماز ختم ہو چکی ہے جماعت ختم ہو چکی ہے بولتے ہیں جناب کیا ماجرا ہے
جماعت کیوں تمہاری چھٹی نماز میں تاخیر سے کیوں پہنچے وجہ کیا ہے ریزن کیا ہے سبب کیا ہے استاذ بھی امین شاگرد بھی امین امانت دونوں کے ہاں ہے استاذ کو فکر ہے کہ اس بچے کا میں نگہبان ہوں باپ نے بھیجا ہے میرے پاس کچھ سمجھ کر کے ہماری ذمہ داری ہے اور یہ بچہ ہمارے گلے میں امانت ہے امانت میں خیالت نہیں ہونی چاہیے فوراً پوچھتے ہیں کیا وجہ ہے جماعت سے کیوں پیچھے رہ گئے شاگرد بھی امین ہے چاہتا تو جھوٹ بول سکتا تھا کوئی گزرے معقول پیش کر سکتا تھا لیکن نہیں بولتا ہے کہ بال کے کنگھی کرنے میں تاخیر ہوگی اور بال کے سوارنے میں جو وقت لگ گیا اور جس کی وجہ سے نماز کے لیے جب پہنچا تو جماعت ختم ہو چکی تھی صالح بن کیسان رحمہ اللہ کبار تابعین میں سے ہیں یہ فوراً ایک مکتوب لکھتے ہیں اور مکتوب یہ کہاں بھیجتے ہیں والی مصر مصر کے گورنر عبدالعزیز رحمہ اللہ کے پاس جو عمر کے والد محترم ہوتے ہیں کمپلین کرتے ہیں کہ آپ کا بیٹا نماز میں پیچھے تھا جب وجہ پوچھے گئی تو وجہ یہ بتا رہا ہے کہ بال کے سوارنے میں یہ وقت لگ گیا اور اس وجہ سے نماز سے میں پیچھے رہ گیا دیکھیے باپ کی فکر یہ عجیب باپ چاہتے تو کہ کیا بھائی تم کو بھیجا اور کمپلین کرنا شروع کر دیے بچہ ہے اس کو دیکھو نا فوراً کمپلین کرنا شروع کر دیے جیسا کہ آج کتنے مدرسین کتنے اساتذہ یہ گارجن کی شکایتیں کرتے ہیں کوئی ایسی صورت دیکھی اور گھر فون کیا کمپلین کیا تو ادھر سے یہی جواب آتا ہے جو نہیں ہونا چاہیے عبدالعزیز رحمہ اللہ فوراً ایک خط لکھ کر کے روانہ کرتے ہیں صالح ابن کیسان رحمہ اللہ مدینہ میں اور کہتے ہیں کہ دیکھو میرا جب خط یہ آپ کو ملے ملتے ہی میرے بچے کے سر پہ جو بال ہے وہ بال چھلا دیا جائے اس لیے کہ وہ بال جو بال اللہ کی معصیت پر آمادہ کر دے وہ بال جس کے سنوارنے اور سنگھارنے میں میرا بیٹا نماز سے غافل ہو جائے نماز سے پیچھے ہو جائے ایسے بال کی سر پر رکھنے کی اجازت ہی نہیں ہے اس بال کو فوراً سر سے الگ کر دیا جائے سر سے چھلا دیا جائے صالح ابن کیسان رحمہ اللہ کو خط ملتا ہے اور یہ ہے کہ عمر بن عبدالعزیز جو عبدالعزیز والی مصر گورنر مصر کے گورنر کے بیٹے کا بال حلاق کے ہاں نائی کے ہاں لے جا کر کے اس کو چھلوا دیتے یہ تھی تربیت یہ تھی تربیت اور اسی تربیت کا صلہ تھا کہ وہ بچہ جب بڑا ہوتا ہے تو یہ ہے کہ سیادت اور قیادت ہاتھ میں آتی ہے اور ایسی سیادت اور ایسی قیادت کی تاریخ کے سنہرے اوراق میں اس بچے کا نام عمر ثانی کے نام سے یاد کیا جاتا ہے ایک عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے جن کی عدل و انصاف اور دوسرے عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ نے جس طریقے سے قیادت اور سیادت کی ان کو تاریخ کے سنہرے اوراق میں عمر ثانی سیکنڈ عمر کے نام سے دنیا جانتی ہے اور پہچانتی ہے تو یہ تھی تربیت آج ہمیں بھی ضرورت اس بات کی ہے کہ آج ہر وہ چیز جو آپ کے بچوں کو نماز سے غافل کر دے آپ کے بچوں کو دین سے دور کر رہی ہے کر رہی ہو آپ کے بچوں کو اخلاق بچوں کے اخلاق کو بگاڑ رہی ہو آپ کی ہماری ہر ایک سرپرست اور گارجن کی ذمہ داری ہے کہ ان چیزوں سے بچوں کو دور کیا جائے لیکن معاملہ آج یہ ہے کہ تخربون بیوتکم بایدیکم اپنے ہاتھوں سے اپنے گھروں کو تم اجاڑ رہے ہو اپنے ہاتھوں سے اپنے گھروں کو مسمار کر رہے ہو اور اپنی بنی ہوئی عمارت کو تم اپنے ہاتھوں سے ڈھا رہے ہو کیسے چھ سال کا پانچ سال کا بچہ ہے بلکہ پانچ سال کیا وہ بچہ جو ابھی دودھ پینے والا بچہ ہے جو ابھی چلنے کی صلاحیت نہیں ہے گھسڑ گھسڑ کر کے چلتا ہے جب وہ بچہ اس کو بھوک لگتی ہے کسی وجہ سے جب رونے لگتا ہے تو آج ہماری کتنی ایسی مائیں ہیں جو اس بچے کو سوشل میڈیا کا یوز یوٹیوب کھول کر کے اور فلمی گانے لگا کے دے دیتی ہے اس بچے کو جو ابھی گھسٹ گھسٹ کے چلنے والا ہوتا ہے اب وہ بچہ بھی اس کا عادی بنایا جا رہا ہے
کوئی اور طریقہ ان کے پاس نہیں ہے اس بچے کو رو رہا ہے اس کو چپ کرنے کا. بھائی رو رہا ہے چپ کرنے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے, ہو سکتا ہے کہ بھوکا ہو دودھ پلا دیا جائے, ہو سکتا ہے کچھ گھومنا چاہتا ہو لے کر کے گود میں ذرا حال ہی میں کھڑکی کھول کے کچھ دکھا دو خاموش ہو جائے. لیکن نہ بابا, یہ سب کرنے کی توفیق نہیں ہوتی ہے. سوشل میڈیا میں کیا چیز ہے, یوٹیوب بھی ہے نا, یوٹیوب میں جا کر کے اور فلمی گانے یا ڈانس وہ دے دیا جائے فل ساؤنڈ میں کر کے, اب وہ ننھا منہ بچہ ہے 2 سال 3 سال کا, وہ بھی اسی طریقے سے اپنی حرکت کرتا اور فوراً خاموش ہو جاتا ہے. یہ قصور کس کا ہے؟ تو خریبو نبویو تکم بے عیدی کم, اپنے گھروں سے اپنے ہاتھوں سے اپنے گھروں کی تعمیر کو تم ڈھا رہے ہو. اب ظاہر سی بات ہے اس بچے سے کیا امید کی جا سکتی ہے؟ وہ بچہ کل بڑے ہو کر کے وہ اسامہ بن زید بن سکتا ہے؟ کل بڑے ہو کر کے وہ طلحہ کا, طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رول ادا کر سکتا ہے؟ وہ کل بڑے ہو کر کے عبد الرحمن ابن عوف کی صفت اس کے اندر آ سکتی ہے؟ کل بڑے ہو کر کے وہ وقت کا طارق بن زیاد بن سکتا ہے؟ وہ کل بڑے ہو کر کے محمد بن قاسم کا رول ادا کر سکتا ہے؟ قطعاً نہیں, قطعاً نہیں. تو یہ سوشل میڈیا کے نقصانات ہیں, یہ چیزیں ہو رہی ہیں. بلکہ آج تو یہ ہے کہ تو ننھے منے بچے کا حال ہے, بچہ کچھ بڑا ہوا ابھی 5 سال کا 6 سال کا بچہ ہے, جس کو تمیز نہیں ہے حق اور ناحق کی, باطل اور حق کی تمیز نہیں ہے, جائز اور ناجائز کی تمیز نہیں ہے. کیا چیز سوشل میڈیا ہم کیا استعمال کریں کیا نہ استعمال کریں اس کی تمیز نہیں ہے. سوشل میڈیا کے ایجابیات کیا ہیں, سلبیات کیا ہیں, اس کے فوائد کیا ہیں, اس کے نقصانات کیا ہیں, اس کی تمیز نہیں ہے. لیکن کتنے گھر کے گارجین ہیں ان بچوں کے ہاتھ میں یہ اینڈرائڈ موبائل اور مہنگے موبائل ان کے ہاتھ میں دے دیتے ہیں. ایک بچہ مرسیڈیز گاڑی ہے اور اس کو چلانا نہیں جانتا ہے, اور اس کو جب اس گاڑی پہ آپ بٹھا دیں گے تو کیا کرے گا, کیا کرے گا آپ بولیے؟ جس کو ابھی قیادت نہیں آتی ہے, چلانے کا سلیقہ صحیح نہیں معلوم ہے, اور آپ نے اس سے بٹھا دیا اسٹیئرنگ پہ, اب وہ کیا کرے گا گاڑی کا؟ ستیاناش کرے گا کہ نہیں کرے گا؟ ٹھوک دے گا, مر جائے گا, دوسروں کو مار ڈالے گا, کیونکہ اس کو اب مہارت نہیں اس کے اندر. ٹھیک ہے یہ بچے ایک وسوسہ ہے, اور ایک ضرورت یہ ہے کہ جب بچہ کالج میں جاتا ہے اسکول میں جاتا ہے کچھ پروجیکٹ دیے جاتے ہیں جس کو نیٹھی کے ذریعے سے حل کیا جا سکتا ہے, سوشل میڈیا کا استعمال وہاں ہونا ہی ہونا ہے, بغیر اس کے کوئی چارہ نہیں, اس پر بھی ہم آتے ہیں. یہ 6 سال کا بچہ 5 سال کا اس کو کون سا پروجیکٹ دیا جا رہا ہے؟ مہنگی موبائلیں, اینڈرائڈ موبائلیں اس کے ہاتھ میں دی جا رہی ہیں, اور ہماری بہنیں ہم کو معاف معذرت خواہ. یہ چیزیں سننے میں آتی ہیں, مسئلے مسائل لوگوں کے علماء کے پاس آتے ہیں کہ باپ چاہتا ہے کسی طریقے سے, کیونکہ باہر کی دنیا وہ دیکھ رہا ہے, باہر کا ماحول دیکھ رہا ہے, بچے کس طریقے سے بے راہ روی کے شکار ہو رہے ہیں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہے, نہیں چاہتا ہے کہ یہ بچہ بھی کل انہیں بدماش بچوں کی فہرست میں اس کا نام آ جائے. ان چیزوں سے دور رکھنا چاہتا ہے, کیونکہ یہ چیزیں اس کو فکر آخرت سے غافل کر دیں گی, نماز سے دور کر دیں گی, تعلیم سے دور کر دیں گی, اور کیا کیا چیزیں ہوں گی جس کے نقصانات زیادہ ہیں, نہیں دینا چاہتا ہے. بہت ہوا ایک سادی سی موبائل دے دیا کہ کہیں کسی ضرورت کے تحت گیا تو بتا تو سکتے ہیں کہاں ہے کہاں کیا نہیں ہے. وہ بچہ ماں کے آ کے لالے ہو جاتا ہے, فلاں انکل اپنے بیٹے کو یہ دیا, ہمارا دوست ہے, فلاں یہ دیے, فلاں وہ دیے, ہمارے ابو نہیں دیتے. اب محترمہ کا رول کیا ہونا چاہیے, کیا کردار ہونا چاہیے؟ کہ بیٹے ٹھیک ہے وہ دیے ہیں لیکن ان کا دینا غلط ہے. جب تم اس قابل ہو جاؤ گے, اس عمر کے اس اسٹیج پہ پہنچ جاؤ گے جہاں تم کو اینڈرائڈ موبائل کی, سوشل میڈیا کی یوز کی ضرورت پڑ جائے گی کالجوں میں, تو میں اس سے اچھی موبائل آپ سے ابو سے کر کے میں دلا سکتی ہوں, لیکن ابھی تمہارے لیے تو زہر ہے, تمہارے لیے, تمہارے اخلاق کو بگاڑنے کے لیے, تمہاری آنکھ کی روشنی کو ختم کرنے کے لیے, تمہاری تعلیم پر اثر انداز ہونے کے لیے یہ بہت بڑا فتنہ ہے بیٹے, ابھی آپ کو اس کی ضرورت نہیں ہے.
ان الفاظ سے اپنے بچے کو مطمئن کر سکتی ہے. لیکن یہ کردار کس ماں کا ہوگا؟ یہ کردار اس ماں کا ہوگا جو ماں نام عائشہ اور خدیجہ اور سمیہ نہیں، کردار بھی عائشہ اور سمیہ اور خدیجہ اور اسماء اور حفصہ کا ہوگا، تو وہ خاتون اپنے اس ننھے منھے بچے کو اس طریقے سے کنوینس کر سکتی ہے اور اس کو مطمئن کر سکتی ہے. لیکن اگر یہ نہیں ہے تو خود تو ڈوبے ہیں سنم، تم کو بھی لے ڈوبیں گے، وہی حال ہوگا. پھر وہ کیا ہوتی ہے، اتنے سارے پیسے اتنے سارے جائیداد رکھنے سے کیا فائدہ، مر جاؤ گے تو یہ پیسے قبر میں لے کے جاؤ گے، دیکھو فلاں صاحب فلاں صاحب فلاں کے ابو فلاں کے ابو یہ دے دیے، ان سے زیادہ ہمارا انکم ہے، ان سے زیادہ ہمارے پاس پراپرٹی ہے، مر جاؤ گے تو بچوں کو ترساتے رہو گے اور ایسے ہی بھکاری بنائے رہو گے کہ دوسروں کو دیکھ کر کے رش کریں، دوسروں کو دیکھ کر کے خون کے آنسو روئیں، لیکن آپ کے دل میں رحم نہیں آتا ہے، اتنے سخت دل ہیں آپ، اتنے ایسے ہیں اتنے ایسے ہیں، مر جاؤ گے تو قبر میں لے کے جاؤ گے پیسے. ایک دن ہو گیا، دو دن ہو گیا، تین دن ہو گیا، حالانکہ مایوس نہیں ہونا چاہیے کہ اس کو بھی یہ شوہر قانے کر سکتا ہے، کنوینس کر سکتا ہے، سمجھا سکتا ہے. عاجز ہو کر کے وہ انڈرائڈ موبائل وہ لا کر کے دے دیا یا پیسے دے کے لے جا خرید. اب اس کے بعد میں جب وہ موبائل اس کے ہاتھ میں آ گیا، اب ظاہر سی بات ہے انڈرائڈ موبائل کے لیے پریشان تھا اس لیے کہ اپنے دوستوں کو دیکھ رہا تھا دائیں بائیں، فوراً نیٹ پیکج. اور جب نیٹ پیکج ہو گیا اس کے بعد میں اتنا شروع، اتنوں کا ایک لاکھ متناہی سلسلہ شروع ہے، یوٹیوب فیس بک واٹس ایپ ٹویٹر کیا کیا چیزیں اس پہ کیا چیزیں ہیں. آدھا اسلام دشمنان اسلام کی میرے دینی بھائیو بہت بڑی سازش ہے اور اس میں وہ کافی حد تک کامیاب ہو چکے. ساتویں صدی ہجری میں جب صلیبی جنگ لڑی گئی اور ان کا لیڈر لوئے ستا سے گرفتار کیا گیا، تو گرفتاری کے بعد جب وہ آزاد ہوا تو اس نے ایک اسٹیٹمنٹ جو دیا کہ دیکھیے مسلم قوم سے ہم نے پنگا لیا اور نتیجہ کیا نکلا کہ ہماری درگت ہو گئی، تو ان کا مقابلہ ہم ساز و سامان ہتھیار سے نہیں کر سکتے ہیں، ان کا مقابلہ کرنا ہے تو ان کی عقل سے، ان کی تہذیب اور ان کی کلچر سے لڑیں. جب ان کو ہم ان کی تہذیب سے دور کر دیں گے، ان کی کلچر سے، ان کی فکر سے، جب ان کے دماغ سے ہم اسلامی فکر کو ختم کر دیں گے، اسلامی تہذیب سے دور کر دیں گے، تو ان کے زوال کا وقت آ گیا. اور اسی وقت سے یہ سازشیں رچی جانے لگی اور آج یہ سازش پورے طور سے اس میں کامیاب. آج دیکھیے ہمارے ننھے منھے بچے، یہ سوشل میڈیا کا یہ نقصان ہے کہ آج وہ بچہ کھانے میں، پینے میں، پہننے میں، چلنے میں، بولنے میں، ہر چیز میں یہ مغربی تہذیب کا دلدادہ ہے کہ نہیں. ابھی ایک انجینئرنگ کالج کا ایک طالب وہ بتانے لگا کہ مولانا ایک کوئی کرکٹر ہے یا کوئی پلیئر ہے جس کا نام سرل ہے، سرل شاید سرل رسل، کہ بچے جو یہ بال کی کٹنگ ہوتی ہے یہی سوشل میڈیا کی دین ہے کہ وہ رسل جو پلیئر ہے اس کی کٹنگ بال کی کٹوا رہے ہیں، اور رسل سے پہلے کون ہمارے لیے نمونہ ہے؟ رسول اللہ. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تمہارے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہترین نمونہ ہے. ہونا تو یہ چاہیے کہ بال کی کٹنگ کیسی ہو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسی، لباس کیسا ہو آپ جیسا، چلنے کا انداز کیسا ہو آپ جیسا، بات کرنے کا انداز کیسا ہو آپ جیسا، نماز پڑھنے کا طریقہ کیسا ہو آپ جیسا، لین دین کا طریقہ کیسا ہو آپ جیسا، پوری زندگی صبح سے لے کر شام تک کس کے نمونے پر گزارنی چاہیے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اسوہ اور نمونہ بناتے ہوئے. لیکن وقت کا رونا یہ ہے کہ آج ہماری یہ نیو نسل اور یہ نئی نسل تباہی کے دہانے پہ جا رہی ہے، اور اس میں رول کس چیز کا ہے؟ سوشل میڈیا. اس لیے اس کے نقصانات کو آپ سمجھیں. سوشل میڈیا کا
سب سے اہم نقصان کہ آج ننھے منھے بچوں کا جن کے ہاتھ میں اینڈرائڈ فون دے دیا گیا ہے یہ ان کا بہت سارا وقت جو تعلیم میں خرچ کرنا چاہیے ان کا سارا وقت ضائع ہو رہا ہے سارا وقت یعنی آپ دیکھیے بچوں کو کہ بچے رات میں دیکھیے یہ کب سوتے ہیں کیا کرتے ہیں کہ کتنے لوگوں نے بجایا جو فرینڈ سرکل میں ہیں اور صحیح بچے ہیں واٹس ایپ سے جڑے ہوئے ہیں کہ مولانا ہمارا ساتھی فلاں ہے وہ 4 بجے سوتا ہے فیس بک واٹس ایپ پہ پوری رات لگا ہوا ہے ماں باپ کو کوئی فکر نہیں بند کمرے میں ہو گیا چادر ڈال لیا اور اندر یہ پوری رات اس کا یہ سب چل رہا اسی طریقے سے سوشل میڈیا کے نقصانات میں سے کی خبریں بغیر تحقیق کے وائرل کر دی جاتی وہ خبر چاہے دنیا کی ہو اور چاہے اس کا تعلق دین سے بغیر تحقیق کے بھی آج دیکھیے کہ ایک واٹس ایپ پہ ایک فیس بک پہ ٹویٹر پہ کوئی میسج ڈالا کتنے وظیفے آپ کر ڈالیے آپ کی فلاں بیماری ختم ہو جائے گی اور اتنے وظیفے کر ڈالیے آپ کو 10 حج کا ثواب مل جائے گا سنتے کہ نہیں سنتے تھوک کے حساب سے اب اس کو فوراً پڑھا اور پڑھا نہیں بس 10 حج ہیڈنگ دیکھا کہ 10 حج کا ثواب نیچے نہیں پڑھا کیا ہے اس کو فوراً 10 یوں گروپ میں شیئر کر دیا کیا ہوگا انجام کیا ہوگا صحیح مسلم کی حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من دعا الی ہدی کان لہ من الاجر مثل اجور من تبعہ لا ینقص من اجورہم شیئا ومن دعا الی ضلالہ کان علیہ من الاثم مثل آثام من تبعہ لا ينقص من آثامهم شيئا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کسی انسان نے ہدایت کی طرف لوگوں کو دعوت دی بھلے کام کی طرف دعوت دی اب جتنا اس بھلے کام پر جو انسان عمل کرنے لگے گا جتنا ثواب اس عمل کرنے والے کو ملے گا اتنا اس انسان کو بھی ثواب ملے گا جس نے اس کی طرف دعوت دی ہے اور عمل کرنے والے کے ثواب میں کسی قسم کی کمی نہیں ہوگی سوشل میڈیا کے ذریعے سے آپ نے صحیح حدیث قرآن کریم کی صحیح تعلیمات صحیح دعاؤں کو آپ نے شیئر کیا 10 گروپ میں لیکن وہ صحیح تعلیم تھی آپ نے وہ میسج آپ کے پاس آیا آپ کو میسج اچھا لگا لیکن کوئی حوالہ نہیں ہے بس ایسے ہی ہے آپ کے پاس جو علماء موجود ہیں ان کے پاس پہلے بھیجیے اس کو کہ شیخ یہ میسج ہمارے پاس ہمارے ساتھی نے فلاں نے بھیجا ہے یا فلاں گروپ میں آیا ہے ذرا اس پہ آپ ایک نظر ڈالیے کہ میسج اس لائق ہے کہ اس کو دوسروں کے پاس بھیجا جائے تحقیق کر لیجیے اس کے بعد اگر بھیجنے کے لائق ہے آپ نے بھیجا تو جتنے لوگ اس پر عمل کریں گے ان کو اتنا ثواب مل ہی رہا ہے اور اتنا ہی ثواب آپ کو ملے گا اس لیے کہ آپ سبب بنے ہیں اس کو دوسروں تک پہنچانے کے لیکن اگر اس کے برعکس معاملہ رہا کہ وہ تعلیم وہ چیز جسے آپ نے گروپ میں شیئر کیا ہے سوشل میڈیا کے ذریعے سے عام کیا ہے اور وہ بس ایسے ہی پھینکم پھاک ہے غیر مستند چیز ہے اب اگر اس پر جتنے بھی لوگ عمل کریں گے چونکہ آپ نے گمراہی کی دعوت دی ہے تو جتنے بھی لوگ اس پر عمل کریں گے جتنا گناہ اس کو ان لوگوں کو ملے گا اتنا گناہ آپ کو بھی ملے گا اس لیے کہ آپ اس کے شیئر کرنے میں آپ سبب بنے ہیں تو سوشل میڈیا کا غلط استعمال یہ بھی ہے کہ خبروں کو چاہے اس کا تعلق دین سے ہو یا دنیا سے ہو اس کو بغیر تحقیق کیے ہوئے نشر کر دیا جائے اور اس طریقے سے انسان اپنے لیے جہنم کے عذاب کو دعوت دے دے سوشل میڈیا کا غلط استعمال جعلی اکاؤنٹ بنا کر کے اور لوگوں کو گمراہ کرنا یہ بھی کام ہو رہا ہے اور یہ چیز دھوکہ ہے کہ نہیں دھوکہ ہے یہ چیز دھوکہ ہے اور دھوکہ من غشنا فلیس منا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو خیانت کرے وہ ہم میں سے نہیں تو بھی ظاہر سی بات ہے یہ ایک خیانت ہے کہ جعلی اکاؤنٹ بنا کر کے اور اس طریقے سے لوگوں کو اس میں گرفتار کرنا یا لوگوں کو مس گائڈ کرنا اور دوسری چیزیں جو بھی اغراض و مقاصد ہوں شریعت اسلامیہ اس کی اجازت نہیں دیتی ہے سوشل میڈیا کا غلط استعمال کی فحاشی کو فروغ دینا اور بے حیائی کو عام کرنا ایک طالب علم کہہ رہا تھا کہ مولانا
میں جانتا ہوں کہ اپنے کالج کے بچے اور بچیوں کو کہ بچیوں کو کی فیس بک پہ اپنی تصویر اپنا اسٹیٹس واٹس ایپ پہ روزانہ بدلنا اور وہ بھی نیموریاں تصویر کبھی کسی اعضا کی تصویر کبھی کسی اعضا کی تصویر اور یہ ہے کہ اسٹیٹس پہ یہ چیزیں ڈالی جا رہی ہیں تو یہ کس کون سی سیریز کی تعلیم دیتی ہے یا یہ ہے کہ کالج کے دو بچے ہیں بچیاں ہیں بوائے فرینڈ گرل فرینڈ وہ کیسے ملتے ہیں کیسے کیا ملتے ہیں بے حیانی ضمیر اس حد تک مردہ ہو چکی ہے کہ اس بے حیائی کے اظہار فوٹو لے کر کے اور اس کو گروپ میں ڈال دینا فیس بک پہ ڈال دینا اس طریقے سے فحاشی کو عام کرنا اور اس طریقے سے ان تصویروں کو عام کرنا یہ کون سی شریعت اجازت دیتی ہے اور گھر کے گارجین اور سرپرست کہاں ہیں اسی طریقے سوشل میڈیا کا استعمال اس کا ایک نقصان یہ بھی ہے کہ ایک بچہ والدین سے دور ہو رہا ہے ایک بھائی بہن سے دور ہو رہا ہے بہن بھائی سے دور ہو رہی ہے یعنی گھر میں رہنے کے باوجود لیکن ایسا لگتا ہے کہ یہ کوسوں دور ہے ماں باپ کی نافرمانی یعنی دیکھیے بچوں کو صبح جو کالج میں جانے والے ہیں صبح نیند کھلی ایک مومن کا کام کیا ہونا چاہیے نیند کھلنے کے بعد دعائیں پڑھنی چاہیے نا لیکن آج نیند کھلتی ہے اسے ہاتھ کہاں جاتا ہے پہلے کیا اسکرین پہ کیا ہے صبح ہو رہی ہے اللہ کی معصیت میں اور جو زیادہ اس کے ہوتے ہیں جن کو ان کا نشہ سوار ہوتا ہے عام طور سے اگر دیکھیے ان کی چیٹنگ اور دوسری تو اجنبی یا عورتوں سے یا الٹی سیدھی یہ سب حرکتیں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے بے چینی ہوتی ہے اس معصیت کے لیے کہ دیکھیں ہماری معشوقہ کا کوئی میسج آیا رات میں سو گیا تھا یا کچھ ایسی یا ایک بچی ہے ہمارے گرل بوائے فرینڈ کا کچھ آیا میسج رات میں سوئی ہوئی تو کوئی چیز آئی تو یہ چیزیں ہوتی ہیں ہونا چاہیے کہ آپ بیدار ہو رہے ہیں بیدار ہونے کی دعا پڑھیے فجر کی نماز پڑھیے قرآن کریم کی چاہے ایک ہی آیت آپ پڑھیے ایک مسلم کا کردار ہونا چاہیے لیکن سوشل میڈیا نے ان چیزوں سے بہت دور کر دیا بہت دور کر دیا ماں ہے صبح اٹھ کر کے اپنے بچے اور بچی کے لیے ناشتہ گرم گرم تیار کر کے لا کے دیتی ہے اور یہ چاہے بچہ ہو یا بچی ہو موبائل اٹھا کر کے بس اسی پہ چیٹنگ میں اور فیس بک پہ ٹویٹر پہ لگا ہوا ہے ماں کسی کام سے کچن میں گئی دس منٹ کے بعد لوٹ رہی اسی حال میں ارے بیٹے کھا لے بابا بیٹی کھا لو اسکول جانا ہے کالج جانا ہے ٹھنڈا ارے جانا بابا ناک میں دم کھا لے وہل جزاء الاحسان الا الشر احسان کا بدلہ برائی سے کیا جا رہا ہے وہ شریعت جو کہتی ہے لا ولا تقل لهم اف ولا تنهرهما کہ ماں باپ کو اف تک مت کہو ولا تنهرهما ان ماں باپ کو ڈانٹیے نہیں جھڑکیے نہیں وہ ماں نیند قربان کر کے صبح کو اٹھ رہی ہے نماز پڑھتی ہے آپ کے لیے ناشتہ گرم گرم تیار کر کے پیش کر رہی ہے اور یہ جناب ہیں کہ کسی اجنبی خاتون سے یا اگر بچی ہے کنٹرول نہیں ہے تو کسی اجنبی مرد سے کالج کے بوائے فرینڈ سے یا گرل فرینڈ سے وہ چیٹنگ جو میسج آیا ہے چیٹنگ کرنے لگے ہیں یعنی ان لوگوں کو قریب کیا جا رہا ہے اور ماں کو ڈانٹا اور جھڑکا جا رہا ہے یہ سوشل میڈیا کا دین ہے اسی طریقے سے آج کی جو نئی نسل ہے یہ سوشل میڈیا پر ایک اور چیز استعمال کرتی ہے جس کو ہمارے ایک عزیز نے بھی کل بتایا جب اشتہار میں موضوع دیکھا تو کہا مولانا اس چیز کو بھی آپ لے لیجیے گا سر کیا ہے میوزکلی ٹک ٹاک لائک ایپ یہ کیا بلا ہے میں نے کہا بھائی یہ میرے سمجھ میں نہیں آیا ذرا اس کی تشریح مجھ کو کر دو تاکہ ہم کو بیان کرنے میں آسانی ہو تو کہا یہ میوزکلی اور ٹک ٹاک جو ہوتا ہے مولانا وہ کیا ہوتا ہے کہ ایک نوجوان ایک بچہ ہے جس کو کوئی فلمی گانا پسند آ گیا کوئی فلمی ڈائلاگ پسند آ گیا تو ڈائلاگ تو وہ آ رہا ہے ساؤنڈ میں لیکن یہ اپنی زبان کو حرکت دیتا ہے اور اپنے ہاتھ کو حرکت دیتا ہے تو یہ لگتا ہے کہ یہ ڈائلاگ یہ اپنی آواز میں بول رہا ہے یہ گانا یہ اپنی آواز میں گا رہا ہے جبکہ وہ گانا گانے والا کوئی اور ہوتا ہے اور ڈائلاگ کسی اور کا ہوتا ہے لیکن کچھ ایکشن ہاتھ سے کرتا ہے اور اپنی زبان کو حرکت دیتا ہے تو دیکھنے والے کو لگتا ہے کہ یہ خود ڈائلاگ دینے والا ہے اور یہ گانا گانے والا یہ ہے اور اس فیورٹ گانے کو پھر اپنے فرینڈ سرکل میں اور واٹس ایپ کے گروپ میں
اور فیس بک پہ ڈالتا ہے یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے. یہ سوشل میڈیا کی دین ہے. اور اب ظاہر سی بات ہے یہ فحاشی کو عام کرنا ہوا کہ نہیں ہوا, گانے کو جو چیز ناجائز ہے عام کرنا ہوا کہ نہیں ہوا. اے کاش کہ وہ نوجوان اسلامی تربیت اس کو دی جاتی, اسلامی ماحول میں رکھا جاتا, گھر میں دینداری کا ماحول ہوتا تو اس چیز کو جائز طریقے سے پیش کرتا نہیں. مثال کے طور پر آیت الکرسی کی فضیلت, اب وہی دعا اس کو پسند آ گئی, وہ اپنے انداز میں پڑھ رہا ہے اور اس کو آیت الکرسی کی فضیلت یا رات کو سونے سے پہلے دعا کی فضیلت, گھر سے نکلنے کی دعا کی فضیلت, اس کی اہمیت, اس کا فائدہ کیا ہے. اس دعا کو اپنے طور سے ایکشن کرتے ہوئے حرکت دیتا اور وہ دعا اچھے اچھے لوگوں کی آواز میں, قرآن کریم کی کوئی خاص صورت ہے, سدیش صاحب, شریم صاحب, ماہر میخلی اور دوسرے جو قرا ہیں جن کی آواز بڑی عمدہ ہے, ان کی آواز میں وہ آیت الکرسی ہے, سورہ فاتحہ ہے, موزتین ہے, اخلاص ہے, ان کی آواز میں آ رہی ہے اور ایکشن کر کے اور وہ شیئر کیا تو کتنا فائدہ اس کو ملتا, اس کی فضیلت بھی کس کی, یہ فضیلت ہے. لیکن سوشل میڈیا کا یہ غلط استعمال, میوزکلی اور ٹک ٹاک اور کیا کیا چیزیں یہ آج کے نوجوان یہ کر رہے ہیں. اسی طریقے سے بنا تحقیق کے میسج کو نشر کر دینا جس کا میں نے ذکر کیا, تو یہ تمام چیزیں کیوں ہو رہی ہیں, یہ سوشل میڈیا کا غلط استعمال ہے. اور میرے دینی بھائیو, آج حالت یہاں تک آ پہنچی ہے کہ بچے بچیاں جو کالجوں میں پڑھ رہے ہیں, آپ ان بچوں کو جب ضرورت اس کی ہو تو آپ انڈرائڈ فون دیجئے, لیکن جب ضرورت ہو, جب اس مرحلے کو پہنچ جائے, تمیز کرنے کی صلاحیت ہو جائے اور وہ بھی نیٹ اور دوسری چیزیں ہیں, اس کو اس پر بھی آپ کی گرفت ہو. ہمارے ایک عزیز جو ہمارے ساتھ ابھی اسی سال 2018 میں حج کے لیے گئے تھے اور وہ جاب قطر میں کر رہے ہیں, کہا ہمارے بچے کالجوں میں پڑھ رہے ہیں لیکن گھر جب آتے ہیں جو پروجیکٹ دیا جاتا ہے, گھر میں میں نے وائی فائی جو رکھا ہے اس کا میں نے کوڈ اس کا میرے پاس ہے اور میں ان کا ایک ٹائم فکس کر دیا ہوں کہ جو بھی کالج کے جو بھی پروجیکٹ ہیں, جو بھی ایسی چیزیں ہیں جس کا تعلق نیٹ سے ہے, بغیر نیٹ کے آپ اس کو نہیں کمپلیٹ کر سکتے ہیں, 10 سے 12 یا 10 سے 11 جو بھی وقت ہے, میں نے ایک ڈیڑھ گھنٹے کا یا 2 گھنٹے کا جتنے میں سب کمپلیٹ کر لیں اس وقت اس کو میں آن کرتا ہوں, اور آن کرنے کے بعد میں جتنا وقت وہ رہتا ہے میں بیٹھتا ہوں یا اپنی بیوی کو میں بٹھاتا ہوں, اس وقت میں بھی اتنا وقت 2 گھنٹے کا ان کا کالج کا جو کام ہے, جو وقت دیا گیا ہے کمپلیٹ ہو جائے گا, اگر میں فارغ ہوں تو میں بیٹھتا ہوں اور نہیں تو اپنی بیوی کو بٹھاتا ہوں, گھر کا کام کھانا لیٹ ہو جائے کوئی نہیں, لیکن یہ چیز تو یہ گرفت پاور آپ کو ہونی چاہیے. بچوں کے لیے اگر آپ خیر چاہتے ہیں تو ان کو ایسے نہ چھوڑا جائے. اور دوسری چیز کہ بچوں کی جو موبائل ہے, یعنی 10 سال کا 11 سال کا بچہ ہے بچی ہے, موبائل انڈرائڈ موبائل جو آپ نے دے دیا ہے, سیکورٹی کوڈ نمبر اس کے پاس تو کوڈ ڈالے ہوئے رہتا ہے, 10 سال کا بچہ ہے بچی ہے 11 سال کی, وہ کوڈ ہے اس کے پاس, آپ موبائل اس کی اٹھا کر کے آپ دیکھنا چاہیں تو آپ نہیں دیکھ سکتے ہیں, عقل پہ پردہ پڑا ہوا ہے. بھائی کون سا تمہارا سیکرٹ اور راز ہے, میاں بیوی کا معاملہ ہے, نہ شادی ہے نہ کچھ ہے, ہو سکتا ہے کوئی خاص چیزیں ہوں, وہ تو ہے نہیں, تو کون سی ضرورت پیش آ گئی کہ ہمارا بچہ جو 10 سال کا ہے 12 سال کی بچی ہے اور یہ ہے موبائل میں سیکورٹی کوڈ لگا ہوا ہے, سوچنے کی بات ہے کہ نہیں ہے, کہ آپ نیز سے بیدار ہوں کہ معاملہ کچھ ہے دال میں کالا, کچھ ہے کیوں کوڈ ہے, اس پر آپ نظر رکھیں. بچوں کے موبائلز کو آپ چیک کریں کہ گیلری میں کیا ہے, کیا یہ لوگ ڈاؤن لوڈ کیے گئے ہیں, کیا ہے ان کے پاس ویڈیو آئیڈیو میں, کیا چیزیں ان کے پاس موبائل میں بھری ہوئی, اس کو دیکھیں, اس سے آپ کو پتا چلے گا کہ آپ کا بچہ کس حد تک سوشل میڈیا کا استعمال صحیح کر رہا ہے اور کس حد تک اس کا استعمال ناجائز کر رہا ہے. صحیح کر رہا ہے فبہا ونعمت, اس کی تصدیق کیجئے, اس کے لیے کچھ ایسی ویب سائٹیں بتائیے جہاں پہ دین کی نشر و اشاعت ہوتی ہے, اس ویب سائٹ سے کتاب و سنت کی صحیح تعلیم کو عام کیا جاتا ہے, آپ اس کی اور مزید رہنمائی کیجئے.
لیکن اگر لیفٹ رائٹ ہے تو اس پر آپ پابندی لگائیے, یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے, ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے. ورنہ میرے دوستو, کل کے دن جب یہ سوشل میڈیا کا غلط استعمال کرتے ہوئے, اور سوشل میڈیا میں کیا ہے, اس کے ذریعے سے آوارہ گردی, بےمانی, لوٹ, مکار بن, دھوکا دھڑی, اور یہ ہے کہ اور کیا کیا چیزیں اسی سوشل میڈیا کی دین ہے. کل وہ بچہ جب ان سوشل میڈیا سے متاثر ہوگا اور ان کے ذریعے سے بہت سی چیزیں حاصل کرے گا, کل وہ چیزیں آپ کے خلاف استعمال کرے گا, اپنی ماں کے خلاف استعمال کرے گا, کل اور آگے چل کر کے جب وہ اپنا الٹا قدم رکھ دے گا تب آپ کو خیال آئے گا کہ ہماری ناک کٹ گئی. ناک کٹنے سے پہلے ابھی آپ ہوشیار ہو جائیے, ابھی آپ ہوشیار ہو جائے. سوشل میڈیا ہی کی دین ہے کہ آج کتنے بچے, یہ نئی نسل جو ایک گمراہی کے دہانے پر ہے اور جا رہی ہے, کتنے بچے اسی فیس بک اور واٹس ایپ پہ جڑ کر کے اور بچہ بچی سے اور بچی بچے سے دوستی کا ہاتھ بڑھاتی, بڑھاتے کہ نہیں بڑھاتے ہیں. پوری رات جب بچہ آپ کا سو رہا ہے, آپ ذرا رات میں اٹھے تو ذرا دیکھیے کہ بچہ کیا کرتا ہے. لوگوں نے بتایا کہ مولانا, ایک صاحب ہی کچھ دنوں پہلے آئے, کہا مولانا ایک انسان کا واقعہ میں آپ کو بیان کروں کسی بمبئی کا. میں نے کہا بیان کیجیے گا لیکن نام مت لیجیے گا, نام مت لیجیے گا, اس لیے کہ غیبت ہو جائے, نام مت لیجیے گا اور کہیں بھی کہیے گا, اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی معاشرے اور سماج میں کوئی جرم ہوتا تھا تو آپ ممبر پہ تشریف لے جاتے تھے, آپ نام کے ساتھ جانتے تھے, وہی کے ذریعے سے آپ کو بتایا جاتا, لیکن آپ کیا کہتے تھے, ما بال اقوام یفعلون کذا وکذا, لوگوں کو کیا ہو گیا ہے, لوگ ایسا ایسا کر رہے ہیں. وہ انسان ہوگا, میسج پہنچ جائے گا, اس کی رہنمائی ہو جائے گی اور دوسرے لوگوں کو بھی آگاہی ہو جائے گی جرم کتنا شنیع ہے اور کتنا سخت ہے, اس جرم سے بچنا چاہیے. پہلے مونا دیندار گھرانا سب کچھ, لیکن بچی یہی نیٹ سے دوستی کرتے کراتے, اور نتیجہ ہوا کہ کل نکل گئی اور جا کر کے کورٹ میرج. ماں باپ کو پتہ چلا, حیران کہ آخر یہ کیسے ہوا. وہ بچی جو پردے کی پابند, جو حجاب کی پابند, گھروں سے کم نکلنے والی, لیکن معاملہ ایسا ہوا, ایسا ہوا کیوں, اس کے مجرم ہم اور آپ. بھئی اس کو ضرورت گھر میں رہتے ہوئے اینڈرائڈ موبائل کی کیا ضرورت تھی. تو جب ایسے سامان آپ مہیا کریں گے اور مہیا کر کے اس کے بارے میں آپ کو کوئی فکر نہیں ہوگی, اور یہ چیز مشہور ہے کہ عشق اور مشک چھپتا نہیں. کوئی انسان خوشبو لگائے ہوئے ہو اور چاہے کہ چھپا لے تو چھپ نہیں سکتا. اور ایسے ہی جس بچے اور بچی کے لوگوں سے غلط تعلقات ہوں, ٹیلی فون پر یا واٹس ایپ پر یا اور دوسرے سوشل میڈیا چیٹنگ ہو رہی ہو, وہ یہ چھپانا چاہیں تو یہ چھپ نہیں سکتا. اس کا بھی علم اس کے چال ڈھال سے, اس کے طرز کلام سے ہو ہی جائے گا کہ یہ بات کس ٹون میں ہو رہا ہے اور کس سے بات کی جا رہی ہے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ سوشل میڈیا کا جو استعمال ہو رہا ہے, بچوں کو اس وقت یہ چیزیں دی جائیں جب ان کے اندر یہ تمیز ہو جائے حق اور ناحق, جائز اور ناجائز کی. اور اس کے باوجود بھی شیطان ہر انسان کی رگ رگ میں ایسے حرکت کر رہا ہے جیسے یہ خون ہماری رگوں میں حرکت کر رہا ہے, تو اس کے باوجود بھی ہم ان کے اوپر زیادہ اعتماد نہ رکھیں اور زیادہ حسن زن کے شکار نہ ہوں, بلکہ وقتاً فوقتاً ان کی لائلمی میں ان کی موبائل کو لے کر کے ذرا ہم گیلری میں جا کر کے, فائل میں جا کر کے, ویڈیو آڈیو جو بھی ہیں اس کو ذرا ہم دیکھیں کہ آخر کیا ہے اس کے اندر. اس کے باوجود بھی تاکہ ان بچوں کو یہ احساس رہے, یہ شعور رہے کہ اللہ کی ڈر تو نہیں ہے لیکن والدین کا تو ڈر رہے, تو یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے. ورنہ معاملہ بڑا سنگین ہے, اور یہ سوشل میڈیا جہاں رحمت بھی ہے کہ صحیح استعمال کیا جائے, وہیں پر یہ سوشل میڈیا آج ہمارے بچوں کے لیے, ہماری نونہالوں کے لیے یہ وقت کا ایک بہت بڑا فتنہ ہے, اور یہ اخلاقی بگاڑ
اور یہ ہے کہ بے راہ روی کا ایک بہت بڑا سبب بھی ہے، اس سبب میں یہ سوشل میڈیا کا ایک اہم رول ہے۔ اس لیے ہم اور آپ کو اس سلسلے میں بڑا حساس ہونا چاہیے، فکر مند ہونا چاہیے۔ ابھی حال ہی میں ایک صاحب نے میرے پاس فون کیا کسی سوشل میڈیا کے حوالے سے کہ خود ان کی محترمہ ہیں اور یہ ہے کہ پڑوس میں کوئی خاتون ہیں، ان کے ساتھ بیٹھ کر کے اتنی دلدادہ موبائل کی ہوگی کہ ہم کو بھی موبائل چاہیے۔ ایک انسان کو کس کا نشہ ہوتا ہے؟ ڈرنکنگ کا، شراب پینے کا، نشیلی ٹیبلٹ اور گولیوں کے کھانے کا، اور ایک نشہ نیٹ کا بھی ہوتا ہے۔ سیدھی سادھی بھولی بھالی خاتون اور بغل میں کوئی پڑوسن تھی، اس کے ساتھ بیٹھنے سے یوٹیوب اور یہ اور وہ دو چار دن میں اس کو ٹرینڈ کر دی۔ موبائل چاہیے، یہ ہے وہ ہے، اس میں کرس سنیں گی، یہ سنیں گی، ایسا ہے ویسا ہے، اس بہانے سے لے کر کے۔ اور پتہ چلا مولانا، اب جب رات میں ہمارے سامنے تو یہ ہے، جب رات میں ایک دن ہماری نیند کھلی تو دیکھ رہا ہوں کہ بیڈ روم سے نکل کر کے حال میں بیٹھے اور نیم اریاں تصویریں اور بہت سی چیزیں جو میں آپ کے سامنے بیان نہیں کر سکتا ہوں، جو انہوں نے کہا کہ وہ چیزیں، اور اسی میں اتنی منہمک ہے کہ اس کو کچھ خبر نہیں کہ میں آ کر کے اس کے پیچھے میں اس کے سر کے سامنے اس کے کھڑا ہوں۔ میں نے کہا یہی ہے، یہی قرآن کی تلاوت سننی تھی اور دینی تعلیم اور علماء کے محاذرے اور علماء کے دینی تقریریں سننی تھی، یہ کیا ہو رہا ہے؟ تو ضرورت ہے اس بات کی سلسلے میں حساس رہیں آپ، اور ہر انسان اپنی بیوی کے مزاج سے واقف ہوتا ہے، اپنے بچوں کے مزاج سے واقف ہوتا ہے، اپنی بچیوں کے مزاج سے واقف ہوتا ہے۔ تو ان تمام چیزوں پر ہماری ایک کڑی نظر ہونی چاہیے اگر ہم اپنی خیر دنیا میں چاہتے ہیں اور اپنی خیر ہم آخرت میں بھی چاہتے ہیں، تو ہمیں اس مسئلے کو لے کر کے فکر مند ہونا پڑے گا۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو یہ بچے جو ہمارے گلے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے نعمت ہیں، ان نعمت کا ہمیں قدر کرنا چاہیے اور ان بچوں کی صحیح تعلیم و تربیت کے بارے میں ہمیں فکر مند ہونا چاہیے۔ اور سوشل میڈیا جو وقت کا ایک بہت بڑا فتنہ ہے، اس فتنے سے ہم خود بچیں، اور یہ ہے کہ اپنے بچوں کو بچانے کے لیے جو ممکن تدابیر ہیں اور اس میں سے بعض چیزوں کا ذکر کیا گیا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ اسے ہمیں بروئے کار لانے کی توفیق عطا فرما۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔